بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم یہاں اس وقت موجود ہیں چوکی میں، چوکی بازار کے بالکل جناب سینٹر میں. یہاں پر جو ڈاکٹر مظہر شاہ والی جو گلی ہے، اس گلی میں یہ جو ہے نیا ہوٹل جو ہے تیار ہوا ہے. یہاں پر جو اونر رفاقت صاحب ہیں، اور ہم آپ کو یہاں کا مکمل وزٹ کراتے ہیں. بہترین معیار اور بہترین یہاں پر ان کے ریٹ ہیں ماشاءاللہ. آئیے اور دیکھیے ان کا ماشاءاللہ ماحول. جناب ماشاء اللہ نظام جا رہے ہیں. چلو ماشاء اللہ، رش پہ ہے جناب. دیکھو اس ٹائم جناب آرام آ رہی ہے جا رہی ہے. بھائی رن جناب چوکی تھے، ڈیمانڈ بھی کافی ہو گئی ہے، کیونکہ ڈیمانڈ تھی ہونی ہے جی اتنا کوئی معیار چنگا ہوا ہے. تو جناب اتنا سامنے جناب انہوں نے چاول بھی ہیں، زردہ کے بعد بریانی بھی بنانے، میٹھے چاول، سرونے چاول، چنا، ٹھیک ہے. وہاں جناب انہوں نے چاہ بھی ہے، اس کے بعد بہترین جڑا ہے دودھ سوڈا، لسی بھی انہوں کو ہے جی، ٹھیک ہے. اچھا معیار ہے ماشاء اللہ. جس ٹائم سے چوکی بازار ہم نے وہ جناب جتنے اگے اپنا نا ڈاکٹر جناب مظہر صاحب، ڈاکٹر مظہر صاحب نے گلی ہے، ٹھیک ہے. سامنے آو جناب اتنے رفاقت صاحب نے جی دکان ہے، اصل دسنے ادھر ہم نے سیدھا جناب بالکل سامنے ہے. بہترین اگر کوئی بندہ چاول چاول کھانا شوقین ہے، اتنے بہ بھی کھا سکنا. نمبر بھی اصل لا چھوڑنے چوکی نہیں بازار ہے، جتنے بھی تھی آرڈر کرو گے اتنے جناب پہنچن گے، وہ جناب سنگے یہ جڑا گا چاول اس دکان سے بجار چھوڑ گئے. انہوں نے معیار ہے، ایک بار چیک کرو سا جڑا گا. تو کیا کیا ریٹ لائے جناب چاول؟ چھوٹی پلیٹ ہے، وڈی پلیٹ کا ریٹ لائے؟ پلیٹ 100 روپے، وڈی 150 روپے. ٹھیک ہو گیا. تو نال اور کیا کیا رکھے دسو سر؟ نظر لسی، ٹھیک ہے. دودھ سوڈا دینے ہیں 200 روپے نہ چار، 150 روپے نہ چار. ٹھیک ہو گیا. چلو ماشاء اللہ. نمبر اپنا دسو، نمبر سنا کیا اس کام لڑا؟ ٹیلیفون کا نمبر ہے 0341-94-80-264. ٹھیک ہوا جناب. انہیں رابطہ کرو ان شاء اللہ. انہوں نے بہترین معیار اصل خود دیکھا بازار اندر، اصل دیکھا کہ انہوں نے جی چاول جناب جی موبائل والی گلی ہے، اور جی چوکی مسجد والی گلی ہے، اتنے اصل دیکھا جناب نے جناب اتنے چاول تقسیم ہونے گئے دکانوں میں. اصل تکیا اصل دل چاہیے کہ جناب انہیں ویڈیو بنانی چاہیے کہ آنے ساری بہترین جناب ماشاء اللہ. اللہ پاک نے ذات سنے کاروبار روزگار برکت آ فرمان. اسی طرح جناب سنجھ لگا تو کیا نا جناب؟ تم اتنے کام کرنے ہو؟ ٹھیک ہو گیا. چلو جی، ذیشان صاحب اتنے موجود ہیں جناب، بہترین کام کرنا پہ رہا ہے.